Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muazziz dosto, assalamu alaikum. Ek alim din aur isai ladki ki qabar kis tarah tabdil hui? Ibratnak dastan. Duniya mein ajeeb aur ghareeb aur ibratnak waqiat se bhari padi hai. ایسا ہی ایک واقعہ مکہ مکرمہ میں پیش آیا جب ایک عالم کا انتقال ہوا. انہیں عام قبرستان میں دفن کر دیا گیا. کچھ عرصہ بعد کسی نامعلوم وجہ سے اس عالم کی قبر کھولی گئی. قبر کھولتے ہی ایک عجیب منظر نظروں کے سامنے تھا. قبر میں اس عالم کی میت کی بجائے ایک نہایت حسین لڑکی کی میت تھی, اور وہ لڑکی کسی یورپین ملک کی معلوم ہوتی تھی. سب لوگ بہت حیران ہوئے, اور یہ بات تھوڑی ہی دیر میں سارے علاقے میں پھیل گئی کہ فلاں عالم کی قبر میں ان کی میت کی جگہ ایک حسین لڑکی کی لاش ہے. اتفاق سے وہاں یورپ کے کسی ملک سے آنے والے ایک مسلمان سیاح بھی موجود تھا. اس نے جب اس لڑکی کی صورت دیکھی تو کہا کہ میں اس لڑکی کو جانتا ہوں, یہ فرانس کے رہنے والی ہے, اس کا سارا گھرانہ عیسائی ہے, لیکن یہ خفیہ مسلمان ہو گئی تھی اور اس نے مجھ سے بھی اسلام کی کچھ کتابیں پڑھی تھیں. پھر کچھ دن بعد یہ بیمار ہو کر فوت ہو گئیں تو گھر والوں نے عیسائیوں کے قبر مستان میں دفن کر دیا, اور اب اس کی میت یہاں پہنچی ہوئی ہے. لوگوں نے کہا اس کی میت یہاں منتقل ہونے کی وجہ تو سمجھ میں آ گئی کہ یہ نیک اور مسلمان تھی, لیکن پھر عالم صاحب کی میت کہاں گئی؟ کسی نے کہا ہو سکتا ہے ان کی میت اس لڑکی کی قبر میں چلی گئی ہو. اس سیاح نے کہا میں حج سے فارغ ہو کر چند دن بعد واپس جا رہا ہوں, میں اس لڑکی کے ورثہ سے مل کر اس کی قبر کشائی کر کے دیکھوں گا کیا معاملہ ہے. ان لوگوں نے عالم کے ورثہ میں ایک شخص اس کے ساتھ کر دیا. جب وہ شخص واپس گیا تو اس لڑکی کے والدین سے سارا قصہ بیان کیا. وہ بہت حیران ہوئے, چنانچہ انہوں نے ایک لڑکی قبر کشائی کی تو لڑکی کے تابوت میں اس عالم کی میت تھی جو مکہ میں دفن ہوا تھا. وہ لوگ بہت حیران ہوئے کہ یہ کیا ماجرا ہے. مکہ میں جب یہ خبر پہنچی کہ اس عالم کی میت عیسائیوں کے قبرستان میں اس لڑکی کی قبر میں ہے تو سب کو بہت حیرانی ہوئی کہ لڑکی کا یہاں منتقل ہونا تو اس کے مسلمان ہونے اور نیک ہونے کی وجہ سے تھا, لیکن عالم صاحب سے ایسا کون سا گناہ ہو گیا جس کی وجہ سے انہیں عیسائیوں کے قبرستان میں منتقل کر دیا گیا. چنانچہ اس کی بیوی سے پوچھا گیا کہ تیرے شوہر میں ایسی کون سی بات تھی جو اس کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا. اس کی بیوی نے کہا میرا شوہر بہت نیک اور نمازی تھا, تہجد گزار اور قرآن کا پڑھنے والا تھا. لوگوں نے کہا کہ سوچ کے بتاؤ کوئی تو ایسی بات ہوگی جس کی وجہ سے یہ معاملہ ہوا. بیوی نے غور کر کے کہا اس کی ایک بات پر میں ہمیشہ کھٹکتی تھی کہ جب بھی اس پر غسل واجب ہوتا تو وہ نہانے سے پہلے کہتا کہ عیسائیوں کے مذہب میں یہ بات بہت اچھی ہے کہ ان پر یہ غسل واجب نہیں ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, ہمیں سردی میں بھی نہانا پڑتا ہے, بس اللہ نے اس سے ان کے درمیان ہی پہنچا دیا جس کے طریقے کو وہ پسند کرتا تھا اور اسلام کے کسی حکم کو ٹھیک نہیں سمجھتا تھا. آج ہم لوگ کتنی ایسی باتیں کر جاتے ہیں جس میں اسلام کے کسی حکم کی حقارت ظاہر ہوتی ہے, لیکن ہم پرواہ نہیں کرتے. یا اللہ ہمیں سب کو معاف فرما, ہمارے گناہ معاف فرما. دوستو, اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ضرور اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے. اللہ حافظ, اللہ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.